إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا من عند أنفسهم من بعد ما تبين لهم الحق، فاعفوا واصفحوا حتى يأتي الله بأمره، إن الله على كل شيء قدير. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ البقرہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اہل ایمان کو اہل کتاب کے تعلق سے متنبہ کرتے ہوئے فرمایا کہ ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا، کہ بہت سارے اہل کتاب کی یہ خواہش ہے کہ وہ تمہارے ایمان سے مرتد کر کے تمہیں کافر کر دیں. حسدا من عند انفسهم من بعد ما تبین لهم الحق، اور ان کی یہ خواہش کہ تم مرتد ہو جاؤ اور ایمان کا راستہ چھوڑ دو، محض اپنی جانب سے حسد کی بنا، تم سے جلتے ہیں وہ، تم سے حسد کرتے ہیں وہ، اور اس حسد کی بنا وہ چاہتے ہیں کہ تم ایمان کا راستہ چھوڑ کر ہٹ جاؤ. قرآن نے کہا کہ فاعفوا واصفحوا حتی یأتی اللہ بأمرہ، میرے آل عفو و درگزر سے کام لو، اللہ تبارک و تعالی کا معاملہ آنے تک، ان اللہ علی کل شیء قدیر، اللہ تبارک و تعالی یقیناً ہر بات پر قادر ہے. حضرات، قرآن مجید میں جن قوموں کا تذکرہ ہمیں بار بار ملتا ہے ان میں دو قومیں ہیں، یہود اور نصارہ. یہود اور نصارہ کے یہ دو الفاظ قرآن مجید میں بار بار ہمیں ملتے ہیں، اور انہی کو دوسرے الفاظ میں ایک اصطلاح میں قرآن مجید اہل کتاب سے تعبیر کرتا ہے. قرآن میں جہاں جہاں یا اہل الکتاب یا اہل الکتاب کا خطاب وارد ہے، وہاں یہی دونوں قومیں یہود و نصارہ مراد ہوتی ہیں. انہیں اہل کتاب اس لیے کہا گیا کہ وہ دو آسمانی کتابوں کی شریعت کے پیروکار ہیں. اصل میں قوم یہود یہ توریت کی شریعت کے پیروکار ہیں، اور عیسائی کرسچن حضرات نصارہ یہ انجیل کی شریعت کے پیروکار ہیں. قومیں اور یہ دونوں قومیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے دو جلیل قدر پیغمبروں کی طرف اپنی نسبت رکھتی ہیں. یہود یہ موسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے، نصارہ یہ عیسیٰ علیہ السلام کی قوم ہے. چونکہ یہ دونوں قومیں
اصل میں آسمانی شریعت کی پابند قومیں ہیں اور دو اللہ کے پیغمبروں کی طرف اپنا انتساب رکھتی ہیں اور آسمانی کتابوں کو اپنے پاس رکھتی ہیں، اس لیے امت مسلمہ کا ان دو قوموں سے ایک رشتہ ہے. اسی رشتے کی بنا آپ دیکھیں گے قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے کافروں کے مقابلے میں، مشرکوں کے مقابلے میں ان اہل کتاب کے ذبیحے کو حلال کر دیا ہے. یہود و نصارہ اگر صحیح طریقے سے ذبح کرتے ہیں، ان کے ہاتھ کا ذبح کیا ہوا جانور حلال ہے. سورہ مائدہ میں اللہ نے فرمایا وَطَعَامُ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ حِلٌّ لَّكُمْ، کہ اہل کتاب کا ذبیحہ تمہارے لیے حلال ہے. اور وہیں اسی رشتے کی بنا شریعت نے یہ بھی چھوٹ دی تھی اور دی ہے کہ وقت ضرورت کبھی کبھار اگر ان کی عورتوں سے نکاح کرنا پڑ جائے، اس کی بھی گنجائش شریعت نے رکھی ہے. اور یہ سب باتیں اس رشتے کی وجہ سے، جو رشتہ آسمانی مذہب کے پیروکار ہونے کی وجہ سے ہمارا اور ان کے ساتھ قائم ہے. مکی زندگی میں جب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مکی دور سے گزر رہے تھے، تو چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سامنا مشرکین عرب سے تھا، وہ مشرکین جو بت پرست تھے، صنم پرست تھے، تو آپ کا سامنا کفار اور مشرکین سے تھا. تو پوری مکی زندگی میں اور اسی طرح سے مدنی زندگی کے ابتدا میں آپ دیکھیں گے کہ مسلمانوں کی ہمدردیاں ہمیشہ اہل کتاب کے ساتھ رہیں. مکی زندگی کا واقعہ ہے، اس دور کی دو سپر پاور طاقتیں روم اور ایران، روم اور ایران کے درمیان ایک عالمی جنگ ہو رہی تھی. جب یہ جنگ ہو رہی تھی، مسلمانوں کی ہمدردیاں رومیوں کے ساتھ تھیں اور مشرکین مکہ کی ہمدردیاں ایرانیوں کے ساتھ تھیں. ایرانی مجوسی تھے، آگ کے پجاری تھے، آگ کی پرستش کرنے والے تھے، اس لیے ان کا ایک رشتہ صنم پرستوں سے تھا، عرب کے کافروں اور مشرکوں سے تھا. عرب کے کافروں کی خواہش تھی کہ ایرانی جیت جائیں، جبکہ پیارے نبی اور مسلمانوں کی خواہش یہ تھی کہ کسی طرح رومی اس جنگ میں جیت جائیں. کیوں؟ اس لیے کہ رومی اہل کتاب تھے، کرسچن تھے، نصارہ تھے. تو پیارے نبی نے وہ آسمانی مذہب کے پیروکار ہونے کی وجہ سے جو ایک ہلکا سا رشتہ ان سے قائم ہوتا ہے، اس کے بنا پیارے نبی اور مسلمانوں کی خواہش تھی کہ رومی جیت جائیں، اور ہوا یہ کہ اس جنگ میں ایرانی جیت گئے، ایران فتح یاب ہو گیا، اور جس قوم کے ساتھ مسلمانوں کی ہمدردیاں تھیں وہ مغلوب ہو گئی. تو مسلمانوں کو رنج ہوا، مسلمانوں کو غم ہوا، مسلمانوں کا دکھ ہوا. تو آسمان سے اس وقت سورۃ الروم نازل ہوئی، جس کی ابتدائی آیتوں میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے پیشن گوئی فرمائی، آج وہ قوم جس کے ساتھ تمہاری ہمدردی تھی وہ ہار گئی، وہ مغلوب ہو گئی، اور ایرانی غالب آ چکے ہیں، لیکن بہت جلد حالات بدلنے والے ہیں، پلٹنے والے ہیں، اور بہت جلد رومی پھر سے ایرانیوں پہ حملہ کریں گے. ایرانی ہاریں گے، مغلوب ہوں گے، اور رومی غالب آئیں گے. یہ بشارت اللہ نے سورہ روم میں سنائی تھی، الف لام میم غلبت الروم فی ادنى الارض وهم من بعد غلبهم سيغلبون فی بضع سنین للہ الامر من قبل ومن بعد ویومئذ یفرح المؤمنون بنصر اللہ ینصر من یشاء. حضرات، یہ تھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ مکی زندگی میں اور مدنی دور کے آغاز میں، کہ آپ اہل کتاب کی موافقت کو پسند کرتے تھے، آپ کی ہمدردیاں اہل کتاب کے ساتھ تھیں. لیکن جب ہجرت مدینہ کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ کے معاشرے میں یہودیوں کے ساتھ رہنے لگے، آپ نے بہت کوشش کی، آپ نے بہت چاہا کہ قوم یہود کے ساتھ وہاں پرامن زندگی گزرے، امن کے ساتھ گزارے، پر یہ قوم جو انبیاء کی قاتل قوم ہے، دعات کی قاتل قوم ہے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کرنے والوں کی قاتل قوم ہے، اس قوم کی سازشیں اور اس قوم کی شرارتیں دن بدن بڑھتی گئیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس قوم یہود کے ساتھ اور اہل کتاب کے ساتھ اپنا رویہ بدلا. اب تک آپ ان کی موافقت کو پسند کرتے تھے، اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی مخالفت کرنی شروع کی. ان کی سازشوں کے بعد اور ان کی شرارتوں کے بعد اور اللہ کی جانب سے اجازت ملنے کے بعد، اللہ کا حکم آنے کے بعد، اور اس کا آغاز ہوا تحویل قبلہ کے حکم سے.
مدینہ آنے کے بعد 16-17 مہینے بیت المقدس کو قبلہ بنا کے آپ نماز پڑھتے رہے اللہ کے حکم سے، اور آپ کو معلوم ہے یہود و نصارہ کا قبلہ بھی بیت المقدس ہی تھا، پر پیارے نبی کی خواہش تھی کہ خانہ کعبہ اسی کو قبلہ بنایا جائے، اپنی خواہش کے مطابق ہجرت مدینہ کے 16-17 مہینے بعد خانہ کعبہ کو قبلہ بنا دیا گیا اور اہل کتاب کا قبلہ منسوخ کر دیا گیا، اور پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیت المقدس کو چھوڑ کر خانہ کعبہ کو قبلہ بنا کر نماز پڑھنی شروع کی۔ تو یہاں سے یہود و نصارہ کی سازشیں اسلام اور مسلمانوں کے خلاف بہت بڑھ گئیں، تبصرے کرنے لگے، تانے دینے لگے اور مختلف قسم کی سازشیں اور شرارت کرنے لگے۔ تحویل قبلہ کا یہ حکم یہود و نصارہ کے قبلے کو چھوڑ کر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بنائے ہوئے خانہ کعبہ کو جو قبلہ بنایا گیا، اس میں اشارہ تھا اس جانب کہ اب اللہ کے حکم سے مسلمانوں کی سوچ اہل کتاب کے تعلق سے بدل رہی ہے، اب تک تمہاری موافقت کو پسند کیا جاتا رہا، اب تمہاری مخالفت ہر معاملے میں کی جائے گی۔ چنانچہ آپ دیکھیں گے اس کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت کے کتنے ایک معاملات میں، عبادات سے لے کر تہذیب و معاشرت تک، آپ نے کتنی باتوں کا حکم محض اس لیے دیا کہ اس سے اہل کتاب کی مخالفت ہو دی ہے۔ آپ نے کہا کہ ایسا کرو اسے کہ اہل کتاب نہیں کرتے ہیں، اور ایسا مت کرو اسے کہ اہل کتاب ایسا کرتے ہیں۔ آپ نے فرمایا مثال کے طور پر، کہا کہ روزہ رکھو تو سحری کھا لیا کرو، اس لیے کہ اہل کتاب کا روزہ بنا سحری کے ہوتا ہے، وہ سحری نہیں کرتے ہیں، لہٰذا ان کی مخالفت کرنے کے لیے سحری کیا کرو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کا روزہ رکھا، اور عاشورہ کا روزہ قوم یہود بھی رکھا کرتی تھی، اہل کتاب بھی رکھا کرتے تھے، تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ دیکھو کہیں ان کی مشابہت نہ ہو جائے، وہ ایک روزہ رکھتے ہیں ہم دو روزے رکھا کریں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا یہود و نصارہ جوتا چپل پہن کر نماز پڑھنے کو معیوب سمجھتے ہیں، تم محض ان کی مخالفت کی وجہ سے کبھی کبھار جوتا چپل پہن کے نماز پڑھ لیا کرو، جوتا اور چپل اگر پاک ہے، صاف ہے، میل کچیل گندگی نہیں لگی ہے، پہن کر نماز پڑھنے کا حکم ہے۔ اور کتب احادیث دیکھیے، پیارے نبی کے زمانے میں مسجد نبوی کے اندر پوری جماعت پیارے نبی کے ساتھ جو ہے جوتا چپل پہن کے کبھی کبھار نماز پڑھتی تھی، اس لیے کہ مسجد نبوی میں حسیریں بچھی نہ تھی، قالینیں بچھی نہ تھی، مٹی پہ نماز ہوا کرتی تھی مسجد نبوی کے اندر بھی۔ آپ نے یہ حکم کس لیے دیا؟ اہل کتاب کی مخالفت کی وجہ سے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی حکم دیا، کہا کہ اہل کتاب اپنے بالوں کو رنگتے نہیں ہیں، بال جب سفید ہو جائیں، سر کے بال یا داڑھی کے بال، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا خضاب لگاؤ، اس لیے کہ اہل کتاب اپنے بالوں کو خضاب نہیں لگاتے ہیں، لہذا تم خضاب لگا کے اہل کتاب کی مخالفت۔ ہر معاملے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی مخالفت کی، اتنی مخالفت کی۔ ایک مرتبہ ایک یہودی تنگ آ کے کہنے لگا کہ لگتا ہے یہ شخص دین کے کسی معاملے میں ہماری مخالفت کیے بغیر نہیں چھوڑے گا۔ ایک یہودی نے تنگ آ کے کہا کہ ہر معاملے میں ہماری مخالفت کے صاحب کر رہے ہیں، پیارے نبی کی طرف اشارہ کر کے وہ کہنے لگا۔ تو اس طرح حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل کتاب کی ہر معاملے میں مخالفت کی، اور آسمان سے آنے والی وہی بھی قرآن مجید کے اندر اہل ایمان کو مختلف قسم کی ہدایتیں دیتی رہی۔ چنانچہ اس میں سے ایک بات یہ تھی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں سے کہا اہل کتاب سے ہوشیار رہو، یہود و نصارہ کی دوستی، دوستی سے مراد ایک ہے تعلقات، دیکھو فرق کرنا، ایک ہے تعلقات اور ایک ہے دوستی، تعلقات الگ چیز ہے، دوستی الگ چیز ہے۔ تعلقات کی اجازت پیارے نبی نے دی ہے، اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی تھی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی سے کے پاس اپنی زرہ رہن میں رکھ کر اس سے جو ہے کوئی اناج قرض میں لیا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ تعلقات ہیں۔ اور ایک ہے دوستی، اللہ نے منع کیا کہ ان کی محبت کو اپنے دلوں میں جگہ نہ دو، یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارى اولیاء، اے ایمان والو ہوشیار، یہود و نصارہ کو کبھی دوست نہ بناؤ، ان کی محبت کو دل میں جگہ نہ دو۔ کہا کہ یاد رہے تمہارا اپنے دین سے تعلق ان سے دیکھا نہیں جاتا ہے، تم جو دین پہ عمل کرتے ہو، قرآن کی شریعت پہ عمل
عمل کرتے ہو یہ ان سے دیکھا نہیں جاتا ہے یہ تم سے جلنے والی قومیں ہیں ود کثیر من اہل الکتاب لو یردونکم من بعد ایمانکم کفارا اور اللہ تعالیٰ نے کہا ان کی سازش نقل کی سورہ آل عمران میں کہ اہل کتاب لوگ جوغ در جوغ جو اسلام میں داخل ہو رہے تھے ان کو اسلام سے روکنے کے لیے ایک سازش رچی اہل کتاب نے اللہ نے سورہ آل عمران میں بیان کیا کہا کہ آپس میں ایک دوسرے سے کہا کہ دیکھو عرب کے لوگ ہمیں صاحب علم سمجھتے ہیں صاحب فضل سمجھتے ہیں لہذا ایسا کرو کہ صبح سویرے محمد پہ ایمان لاؤ صبح سویرے محمد پہ ایمان لاؤ اور خوب ڈھنڈورا پیٹو اعلان کرو کہ ہم مسلمان ہو گئے ہم مسلمان ہو گئے اور شام ہوتے ہوتے مرتد ہو جاؤ شام کو چھوڑ دو ایک پلاننگ کے تحت ایک سازش کے تحت اسلام لاتے تھے اور شام کو مرتد ہو جاتے تھے اسلام چھوڑ دیتے مقصد یہ تھا کہ جو عرب کے سادہ لوگ اسلام کی طرف بڑھ رہے ہیں انہیں کسی طرح اسلام سے روکا جائے کہ دیکھو یہ اہل کتاب جو صاحب علم ہیں یہ اسلام میں گئے تو تھے 24 گھنٹے بھی قائم نہیں رہ سکے واپس اپنے مذہب میں آ گئے مطلب یہ کہ اسلام میں کوئی نہ کوئی کمزوری ہے جو ہمیں معلوم نہیں ہے یہ میسج وہ دنیا کو دینا چاہ رہے تھے سورہ آل عمران میں اللہ نے ان کی ان سازشوں کی طرف اشارہ کیا وَقَالَتْ طَائِفَةٌ مِّنْ أَهْلِ الْكِتَابِ آمِنُوا بِالَّذِي أُنزِلَ عَلَى الَّذِينَ آمَنُوا وَجْهَ النَّهَارِ وَاكْفُرُوا آخِرَهُ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ اہل کتاب کی ایک جماعت نے کہا صبح سویرے ایمان لالو اور شام ہوتے ہوتے مرتد ہو جاؤ تاکہ جو لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں تمہیں دیکھ کر وہ بھی مرتد ہو جائیں حضرات اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں یہ بھی متنبہ کیا کہا کہ زندگی میں کبھی بھی کسی بھی سطح پر یہود و نصارہ کو خوش کرنے کی کوشش نہ کرو وہ راضی ہو جائیں یہودی ہم سے خوش ہو جائیں نصارہ ہم سے خوش ہو جائیں کہا کہ یاد رکھو لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم اے امت مسلمہ یہود و نصارہ تم سے کبھی خوش نہیں ہو سکتے ایک ہی وقت ہے اور ایک ہی راستہ ہے ان کے خوش ہونے کا وہ یہ ہے کہ تم اسلام کو چھوڑ کے ان کے مذہب کو اپنا لوگے تبھی وہ تم سے خوش ہوں گے ہاں اللہ نے کہہ دیا لن ترضى عنك اليهود کسی سطح پر وہ سیاسی مقاصد کے خاطر صحیح سیاسی سطح پر صحیح حکومتی سطح پر صحیح کسی بھی سطح پر کہا یہود و نصارہ کو خوش کرنے کی سوچ کو لے کے آگے نہ بڑھو اللہ کی رضا اللہ کی خوشنودی کو اپنا ہدف بناؤ اپنا ٹارگٹ بناؤ دنیا تم سے راضی ہوتی ہے کہ ناراض خوش ہوتی ہے کہ ناخوش اس کی پرواہ نہ کرو اللہ کے قانون اور اللہ کی شریعت پہ عمل کرتے رہو اور وہیں اللہ تعالیٰ جہاں ان قوموں کی مذمت کرتا ہے وہیں رب العالمین پورے عدل و انصاف کی بات کرتا ہے اللہ نے کہا مسلمانوں ہوشیار رہو یہ دونوں تمہارے دشمن ہیں صحیح لیکن یہودی تمہارا سب سے بڑا دشمن ہے لَتَجِدَنَّا شَدَّ النَّاسِ عَدَوَةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الْيَهُودِ وَالَّذِينَ أَشْرَكُوا کہا کہ اہل ایمان کے حق میں سب سے بڑے دشمن اور سب سے بڑی دشمنی اے نبی آپ ایک تو یہودیوں کو پائیں گے اور دوسرے مشرکین کو پھر اللہ نے کہا وَلَتَجِدَنَّ أَقْرَبَهُمْ مَوَدَّةً لِلَّذِينَ آمَنُوا الَّذِينَ قَالُوا إِنَّا نَصَارَى ذَلِكَ بِأَنَّ مِنْهُمْ قِسِّيسِينَ وَرُهْبَانًا وَأَنَّهُمْ لَا يَسْتَكْبِرُونَ مشرکین کے مقابلے میں یہودیوں کے مقابلے میں اہل ایمان سے کرسچنوں کو ذرا قریب پائیں گے کرسچنوں کے دل کسی قدر تمہارے تعلق سے صاف ہیں اس لیے کہ ان میں جو راہب ہیں ان کے جو پوپ ہیں وہ ان کے اندر عاجزی ہے تواضع ہے انکساری ہے یہی وجہ ہے کہ ان میں سے بہت سارے ایمان بھی لاتے ہیں اسی لیے اللہ نے فوراً کہا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ یہ کرسچن حضرات یہ ان کے پوپ ان کے راہب جب قرآن سنتے ہیں تو حق کا عرفان انہیں حاصل ہوتا ہے اور اس عرفان حق کی وجہ سے ان کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑتے ہیں تاریخ کا مطالعہ کر لو تاریخ پڑھ کے دیکھ لو پیارے نبی کے زمانے سے آج تک یہودی بہت کم اسلام لائے پیارے نبی کے زمانے میں بھی اور آج بھی اسلام لانے والے یہودی آپ انگلیوں پہ گن سکتے ہیں کتنے یہودی اسلام لائے مگر کرسچن بے شمار بے شمار پیارے نبی کے زمانے میں بھی آج بھی اور سلسلہ جاری ہے قرآن نے اسی طرف اشارہ کیا تمہاری دشمنی میں قوم یہود بہت سخت ہے ہاں یہ اور بات ہے کہ نصارہ تمہارے تعلق سے نرم گوشہ رکھتے ہیں اور نرم رویہ رکھتے ہیں حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس امت کے مستقبل اور اس امت کے فیوچر کے حوالے سے جن فتنوں کی پیشنگوئی
فرمائی. اس میں سے ایک بہت بڑا فتنہ یہ بھی ہے, یہ امت امت مسلمہ قانون شریعت اپنے پاس رکھنے کے باوجود, قرآن کی شریعت اپنے پاس رکھنے کے باوجود یہود و نصارہ کی روش کو اپنائے گی, یہود و نصارہ کے طور طریقوں کو اپنائے گی, یہود و نصارہ کے نقش قدم پہ چلے گی. پیارے نبی نے پیشن گوئی فرمائی جب آپ نے بالیقین و بالجزم فرمایا لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَذْوَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ شِبْرًا بِالشَّبْرِ. آپ نے فرمایا ضرور بضرور تم لوگ سے مراد امت محمدیہ کی مستقبل میں آنے والی نسلیں. آپ نے کہا تم لوگ ضرور بضرور یہود و نصارہ کے نقش تم سے پہلی گزری امتوں کے نقش قدم پہ چلو گے. حتی لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه, اور ایسے اندھے بن کے ان کی تخلیق کرو گے کہ اگر وہ قومیں جاتے جاتے بجو کے بل میں داخل ہو جائیں تو تم بھی بجو کے بل میں داخل ہو جاؤ گے. مطلب یہ ہے کہ صحیح غلط, حق باطل, معقول غیر معقول کوئی چیز نہیں دیکھی جائے گی, بس تمہاری سوچ یہ ہو جائے گی جو یہودی کر رہے ہیں وہ ہمیں کرنا ہے, جو کرسچن کر رہے ہیں وہ ہمیں کرنا ہے, جو انگریز کر رہے ہیں وہ ہمیں کرنا ہے. معقول غیر معقول کی تمیز سب ختم ہو جائے گی. پیارے نبی سے صحابہ نے پوچھا الیہود والنصارى یا رسول اللہ, کہا کہ اللہ کے نبی آپ یہ جو فرما رہے ہیں یہ امت پچھلی امتوں کی روش کو اپنائے گی تو پچھلی امتوں سے مراد کیا یہود و نصارہ ہے؟ آپ نے کہا یہود و نصارہ نہیں تو پھر کون؟ حضرات پیارے نبی کی یہ پیشن گوئی کس طرح حرف بحرف ثابت ہوئی اور ہو رہی ہے. امت مسلمہ کی موجودہ صورتحال کو دیکھیے, امت مسلمہ میں گمراہی کی جو سمتیں پائی جاتی ہیں, امت مسلمہ میں عقائد, عبادات, معاشرت, تہذیب, اخلاق اور تمام شعبوں میں جو گمراہی کے راستے امت نے اپنائے ہیں, آپ دیکھو یہود و نصارہ گمراہی کی جن جن سمتوں پہ چل کے گمراہ ہوئے, یہ امت بھی یہود و نصارہ کی تقلید کرتے ہوئے گمراہی کی ان ساری سمتوں پہ چلی اور چل رہی ہے. آئیے اس کا ایک سرسری جائزہ. اہل کتاب غلو کے شکار ہوئے. اہل کتاب کا ایک نرس تھا, اہل کتاب کی ایک بہت بڑی گمراہی, وہ غلو کے شکار ہوئے. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے بغیر باپ کے پیدا کیا, حضرت مریم سے کرسچنوں نے عیسائیوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی اس معجزانہ تخلیق کو بنیاد بنا کر یہ دعویٰ کیا کہ وہ بشر نہ تھے, وہ انسان نہ تھے, اور بعد میں آنے والی نسلوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا بنا ڈالا اور توحید کو تثلیث سے بدل ڈالا جسے ٹرینیٹی کا عقیدہ کہا جاتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ بشریت کے دائرے سے عیسیٰ علیہ السلام کو نکال کر الوہیت پہ فائز کر ڈالا. اس امت نے وہی جرم کیا, اس امت کے غلات نے وہی جرم کیا, اس امت کے بدعتیوں نے وہی جرم کیا جب انہوں نے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت میں غلو کر کے آپ کو بھی بشریت کے دائرے سے نکالا. کہا آپ انسان نہ تھے, آپ کو انسان کہنا بہت بڑی گستاخی ہے, آپ کو بشر کہنا بہت بڑی توہین ہے, آپ کی تخلیق مٹی سے نہیں, آپ کی تخلیق نور سے ہوئی تھی, آپ کچھ اور ہی تھے. اور آپ کو معلوم ہے ان کے کہنے والے گستاخ شاعر نے وہ مشہور شعر کہا تھا, وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر, وہی جو مستوی عرش تھا خدا ہو کر اتر پڑا ہے مدینے میں مصطفیٰ ہو کر. کیا فرق ہے کرسچنوں کے اس عقیدے میں جب انہوں نے عیسیٰ علیہ السلام کو ابن اللہ کہا اور اس جاہل شاعر مسلمان کے اس عقیدے میں جس عقیدے کو بہت سارے نادان مسلمان اپناتے ہیں. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ کی گمراہی کے حوالے سے ایک بات یہ فرمائی تھی کہ عقیدے کے باب میں یہود و نصارہ کا ایک بگاڑ اور اس کا ایک مظہر یہ تھا, انہوں نے قبروں کی تقدیش شروع کی, قبر پرستی شروع کی, قبروں کی پوجا میں مبتلا ہوئے, اور انہوں نے جہاں ان کے انبیاء پیغمبروں صالحین کی قبریں تھیں وہاں مسجدیں بنائی. اہل کتاب نے قبروں کا رشتہ مسجدوں سے جوڑا, مسجدوں کا رشتہ قبروں سے جوڑا, حالانکہ ان کی شریعت میں بھی یہ بات منع تھی, جہاں قبر ہو وہاں مسجد ہو نہیں سکتی, جہاں مسجد ہو وہاں قبر نہیں ہو سکتی. پر یہود و نصارہ دونوں قوموں نے یہ جرم کیا کہ قبروں کا رشتہ مسجد سے جوڑا.
پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے بالکل آخری ایام میں آپ کی زبان پہ یہ الفاظ تھے، لعن اللہ اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر، اللہ کی لعنت ہو نصارہ پر، انہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں پر مسجدیں بنا ڈالی۔ آپ بتاؤ اس امت نے کس طرح ان یہود و نصارہ کی تقلید کی؟ مجھے یہ بتانے اور کہنے کی ضرورت نہیں کہ اس امت کے نادانوں نے کس طرح سے مسجدوں کا رشتہ قبروں سے جوڑا، قبروں کا رشتہ مسجدوں سے جوڑا۔ ہندوستان کی مساجد میں دیکھ لیجئے کتنی مسجدیں ایسی ہیں جو قبروں سے پاک ہیں۔ آپ کو بلا مبالغہ کہوں گا آدھی یا آدھی سے زائد مسجدیں ہندوستان کی ایسی ملیں گی جن کے اندر باقاعدہ قبریں پائی جاتی ہیں۔ پیارے نبی کی وصیت کا اس امت نے لحاظ نہیں رکھا۔ وفات سے پہلے، موت سے پہلے آپ کی زبان پہ یہ جو جملہ تھا، لعن اللہ الیہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد، راوی حدیث کہتے ہیں موت کے وقت یہ جملہ فرمانے کا مقصد کیا تھا؟ یحذروا ما صنعوا، یحذروا ما صنعوا۔ آپ اپنی امت کو متنبہ کرنا چاہ رہے تھے کہ یہود و نصارہ نے جو جرم کیا، یہود و نصارہ سے یہ جو لغزش ہوئی، یہ جرم تمہیں نہیں کرنا ہے، یہ غلطی تم سے نہیں ہونی ہے۔ لیکن دیکھو کہ کس طرح اس امت نے پیارے نبی کی اس نصیحت کو پامال کیا اور پامال کر رہی ہے۔ حضرات، یہود و نصارہ کی گمراہی کی ایک روش قرآن مجید یہ بھی بتاتا ہے، سورہ بقرہ پہلے پارے کے اندر، افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کہ لوگ جہاں اللہ کی کتاب کا حکم ان کی خواہشوں کے مطابق رہتا وہاں شریعت پہ عمل کرتے، اور جہاں اللہ کی کتاب کا حکم ان کی خواہشوں کے خلاف رہتا وہاں شریعت کو پسے پشت ڈال دیتے۔ قرآن نے کہا افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض، کیا تم کتاب الہی کے ایک حصے پہ عمل کرتے ہو اور دوسرے حصے کو ٹھکراتے ہو؟ شریعت کے ایک حصے کو لیتے ہو اور دوسرے حصے کو جھٹلاتے ہو؟ کافما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا، جس کے عمل کا معیار یہ ہے کہ وہ شریعت کے بعض حصے پہ عمل کرے، بعض حصے کو ٹھکرائے، کتاب الہی کے بعض حصے کو لے لے اور بعض حصے کو نظر انداز کرے۔ کہا جو قومیں اللہ کی کتابوں اور اللہ کی شریعتوں کے ساتھ ایسا سلوک کرتی ہیں، ایسی قوموں کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی رسوائی ہے۔ فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا، جو لوگ ایسا کرتے ہیں ان کا بدلہ یہ، دنیا میں بھی وہ ذلیل ہوں گے اور آخرت میں بھی ذلیل ہوں گے۔ حضرات، یہی جرم ہم سے ہو رہا ہے، یہی جرم ہم سے ہو رہا ہے۔ ہم نے دین کو بانٹا ہے، عقیدے کے معاملے میں اگر قانون شریعت پہ عمل کر رہے تو عبادات میں نہیں، اگر عبادات میں عمل کر رہے تو شریعت میں نہیں، عبادات اور عقیدے کے معاملے میں عمل ہے تو اخلاق میں نہیں، تہذیب میں نہیں، معاشرت میں نہیں۔ آج عقیدے سے لے کر معاشرت، معاملات، اخلاق میں دیکھیے، آج ہم پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ شریعت جسے پیارے نبی نے کہا تھا لیلہا کنہارہا، ایسی شریعت پہ میں تمہیں چھوڑ گیا ہوں جو شریعت ایسے روشن ہے کہ جس کی رات بھی دن کی طرح روشن ہے، ایسی شریعت کو رہتے ہوئے آج صبح سے شام تک ہماری جو زندگی گزرتی ہے، جو تہذیب، جس کلچر کو ہم اپنا کے جیتے ہیں، جس کلچر کے سائے میں ہم سانس لیتے ہیں، اس میں غیر قوموں سے لی ہوئی رسمیں، غیر قوموں سے آئی ہوئی روایتیں ہمارے گھر کے اندر گھسی ہوئی ہیں۔ افتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا۔ اسی طرح سے حضرات، اہل کتاب کا ایک جرم یہ بھی تھا، اہل کتاب کی گمراہی کی ایک روش یہ بھی تھی، خود فریبی، خود فریبی یعنی خوش فہمی میں مبتلا ہونا، صبح سے شام تک گناہ کر رہے ہیں، صبح سے شام تک نافرمانی کر رہے ہیں اور مطمئن ہے کہ جیسے جنت کا ٹکٹ ان کے جیب میں موجود ہو۔ قرآن کہتا ہے وقالت اليهود والنصارى نحن ابناء الله واحباؤه، یہودیوں نے کہا، نصارا نے کہا، ہم اللہ کے بیٹے ہیں، ہم اللہ کے لاڈلے ہیں۔ یہودیوں نے کہا لن تمسنا النار الا اياما معدوده، ایک تو ہم جہنم میں جائیں گے نہیں، اگر جہنم میں جائیں گے بھی تو 20-40 دن کے لیے جائیں گے، 40 دن ہم نے بچڑے کی پوجا کی تھی، اگر جہنم میں گئے تو صرف 40 دن کے لیے جائیں گے۔ یہ جو غرور نفس ہے، یہ جو نفس کا دھوکہ ہے، یہ جو خود فریبی ہے، یہ ذہن ہم مسلمانوں کے اندر بھی پایا جاتا ہے۔ نمازوں کی پابندی نہیں، دین کا لحاظ نہیں، اور دیکھو کہ کیسے مطمئن ہے، جیسے ہماری
آخرت بنی ہوئی ہے اور جنت و جہنم کے فتوے ایک دوسرے پہ لگانا، یہ ساری نفسیات امت مسلمہ کے اندر بھی پائی جاتی ہیں۔ اسی طرح سے حضرات یہود و نصارہ کی روش جہاں نظر آتی ہے ان میں سے یہ ہے کہ عبادت گاہیں اور مسجدیں ظاہری طور پر تو بہت سجی سجائی نظر آئے، ظاہری طور پہ بہت سنوری نظر آئے، اور باطنی طور پر مسجدیں ویران ہو۔ یعنی یہود و نصارہ نے اپنی عبادت گاہوں کو خوب یعنی رنگ روغن کے ذریعے سے سوارا تھا۔ ہماری شریعت نے بڑی مسجدیں بننے کی اجازت دی ہے، بڑی بڑی مسجدیں بنانے کا حکم دیا ہے، لیکن مسجدوں کو سوارنا، مسجدوں کو سوارنا، مسجدوں میں بڑے بڑے جھومر لا کے لگانا، یہ سب کی اجازت نہیں ہے۔ یہ سب ان نمازیوں کی توجہ جو کوئی ادھر ادھر پھیرنے والی چیز ہے۔ نمازی کے سامنے جو حصیر بچھتی ہے، نمازی کے سامنے جو قالین بچھتی ہے، وہ بھی سیدھی سادھی ہونی چاہیے، اس میں گل بوٹے فلا فلا یہ سب نہیں ہونا چاہیے، اس سے انسان کا خشوع خضوع متاثر ہوتا ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا واللہ لتزخرفنها کما زخرفت اليهود والنصارى، اللہ کی قسم کھا کے کہ ابن عباس تم لوگ بھی اپنی مسجدوں کو ویسے ہی سوارو گے جیسے یہود و نصارہ نے اپنی عبادت خانوں کو سوارا تھا۔ اور آج آپ دیکھتے ہیں کہ آج مسجدیں ان ممبروں سے جہاں توحید کا پیغام پھیلنا چاہیے، اتباع سنت کا میسج جانا چاہیے، وہ تو نہیں ہوتا ہے مسجدوں سے۔ لائق امام جو ہے مصلی پہ کھڑا ہو، لائق خطیب مصلی پہ کھڑا ہو، اس حیثیت سے اگر آپ دیکھیں گے مسجدوں کو لائق امام لائق خطیب میسر نہیں، لیکن مسجدیں بڑی سواری ہوئی، بڑی سواری ہوئی، یہ سب وہی یہود و نصارہ کی گمراہی کی روش۔ اسی طرح سے حضرت ایک بہت بڑی بات جو یہود و نصارہ کی گمراہی میں تھی وہ تھی آپس میں عصبیت کے شکار ہو کر الزام تراشی کرنا۔ یہود و نصارہ آپس میں ایک دوسرے پر کافی الزام تراشیاں کرتے تھے، اپنی کمی پہ نظر نہیں بس دوسروں پہ نظر ہونا یہ چاہیے، پہلے اپنے اندر جو کمی ہے اس پہ نظر رہے۔ لیکن یہود و نصارہ اس الزام تراشیوں کے اس مزاج میں مبتلا ہو، یہودی نصارہ کو تانا دیتے تھے، نصارہ یہودیوں کو تانا دیتے تھے۔ اللہ نے کہا وقالت الیہود لیست النصارہ علی شیء، وقالت النصارہ لیست الیہود علی شیء وهم یتلون الکتاب۔ یہودیوں نے کہا نصارہ کے دین کی کوئی حقیقت نہیں، کرسچنوں کے دین کی کوئی حقیقت نہیں، اور کرسچنوں نے کہا یہودیوں تمہارے دین کی کوئی حقیقت نہیں۔ قرآن کہہ رہا وہم یتلون الکتاب، یہ دونوں ہی آسمانی کتاب رکھنے والی قومیں ہیں، دونوں کو معلوم ہے کہ موسیٰ علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے سچے پیغمبر تھے، تورات اور انجیل آسمان سے نازل شدہ کتابیں تھیں۔ ان کتابوں کو پڑھنے کے باوجود عصبیتوں میں مبتلا ہو کر ایک دوسرے پر الزام تراشی، اور میں کیا بتاؤں اس معاملے میں یہ امت، اس معاملے میں یہ امت یہود و نصارہ کی کیسے اندھی تقلید کر رہی ہے، مسلکی عصبیتوں میں مبتلا ہو کر، مسلکی عصبیتوں میں اندھے ہو کر اسلام کو نظر انداز کر کے مسلک سب سے عام ہو گیا، اور مسلکی عصبیتوں میں مبتلا ہو کر ایک دوسرے پر جو الزام تراشیوں کا سلسلہ ہے اور اس کے جو بھیانک نتائج ہیں آپ نے کل دیکھا۔ طلاق ثلاثہ تین طلاق کے بل پر پارلیمنٹ جیسے ادارے میں بحث ہو رہی ہے، اور وہاں ایک انفی ممبر پارلیمنٹ، ایک ناسمجھ انسان، ایسے حالات میں کیسے نازک حالات سے ہمارا ملک گزر رہا ہے، کیسے نازک حالات سے عالم اسلام گزر رہا ہے۔ یہ جھگڑوں کا وقت نہیں، یہ ایک دوسرے پہ الزام تراشیوں کا وقت نہیں، ایسے وقت میں ایک ناسمجھ ممبر پارلیمنٹ پارلیمنٹ جیسے ادارے میں کھڑے ہو کے کہتا ہے کہ ہندوستان کے جتنے سلفی ہیں سب دہشت گرد ہیں، ہندوستان کے جتنے سلفی ہیں سب دہشت گرد ہیں، اور سلفی دعوت کو اس نے دہشت گردی سے جوڑا۔ قوم ووٹ دے کر پارلیمنٹ میں، ووٹ دے کر پارلیمنٹ میں بھیجتی ہے مسلکوں کی نمائندگی کے لیے نہیں، قوم ووٹ دے کر اسمبلی میں جو بھیجتی ہے، پارلیمنٹ میں جو بھیجتی ہے، پوری قوم کی نمائندگی کے لیے۔ کیا کہیں گے ایسے شخص کے بارے میں، قوم کے قائد ایسے ہو، قوم کے لیڈر ایسے ہو، قوم کے رہنما رہبر ایسے نہ سمجھو، دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، دل کے پھپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ
لگ گئی گھر کے شراب سے، ڈوب مرنے کو کہتا ہے دل. ہاں ایک غیر مسلم طلاق کے مسئلے پہ بات کرتا ہے، یہ غیر مسلم عورت بات کرتی ہے، کتنی سلیقے سے بات کرتی ہے. قرآن اور حدیث کی روشنی میں اس نے اسلام کے موقف کی کیسی سچی ترجمانی یہ غیر مسلم عورت کرتی ہے. اور یہ نام نہاد مسلمان، اور صرف مسلمان بھی نہیں میرے بھائی، عالم دین. ایک عالم دین پارلیمنٹ جیسے ادارے میں کھڑے ہو کے پورے سلفیوں پہ دہشت گردی کا الزام لگاتا ہے. یہ وہی یہود و نصارہ کی روش ہے، عصبیتوں میں اندھے ہو کر اپنے اندر پائی جانے والی کمی، اپنے اندر پائی جانے والی کوتاہی کی اصلاح کرنے کے بجائے بس دوسروں کے الزام تراشی کرتے جاؤ. حضرات کہنا یہ ہے کہ یہود و نصارہ کی روش، یہود و نصارہ کی اندھی تقلید کی بات کی اس موضوع، یہ بڑا طویل موضوع ہے، بڑا لمبا موضوع ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ابھی دیکھیے آنے والے دنوں ایک مناسبت آ رہی ہے، دسمبر کا مہینہ ختم ہو رہا ہے، 2018 ہم سے رخصت ہو رہا ہے، 2019 بہت جلد آنے والا ہے. جب بھی ایک سال ختم ہو کر دوسرا سال آتا ہے، دسمبر کی آخری رات جنوری کی پہلی رات کو دنیا کی ساری غافل قومیں ایک خوشی کی مناسبت کی حیثیت سے مناتی ہیں، ایک خوشی کی مناسبت کی حیثیت سے مناتی ہیں. حالانکہ ایک سال ختم ہوا، ایک نیا سال آ رہا ہے، تو محتاط ہو جانا چاہیے، انسان کو سہم جانا چاہیے، انسان کو تیار ہو جانا چاہیے کہ میری زندگی کا ایک سال رخصت ہو گیا، میری عمر سے ایک سال کم ہو گیا، میں اپنی موت سے ایک سال قریب ہو گیا، میں قبر کی منزل سے ایک سال قریب ہو گیا، میں حشر کے میدان سے ایک سال قریب ہو گیا. یہ سوچ اگر کوئی رکھے وہ کبھی بھی نئے سال کی آمد کو خوشی کی مناسبت سے نہیں بنائے گا. یہ دنیا کی غافل قومیں جن کا آخرت پہ ایمان نہیں ہے، وہ ہر سال دسمبر کی آخری رات اور جنوری کی پہلی رات کو ایک خوشی کی حیثیت سے مناتی ہے. اور افسوس تو اس بات پر ہے کہ انگریزوں کی تقلید کرتے ہوئے، یہود و نصارہ کی روش پر چلتے ہوئے ہماری نوجوان نسلیں جو اسکولوں اور کالجوں میں پڑھ رہی ہیں، خاص کر نوجوان، اس رات کو لہو و لعب میں جیسے دنیا کی اور ساری قومیں گزارتی ہیں، ساری وہی بے حیائی کی حرکتیں کرتے ہوئے ہمارے نوجوان بھی یہ رات گزارتے ہیں. یہ رات یاد رکھیے، یہ گناہوں کی رات ہے، یہ رات خطاؤں کی رات ہے، یہ رات معصیتوں کی رات ہے، یہ رات عیاشیوں کی رات ہے، یہ رات شراب و کباب کی رات ہے، یہ رات فسق و فجور کی رات ہے. اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. ماں باپ کی ذمہ داری بنتی ہے اپنی اولاد کو لگام دو، اپنی اولاد پہ نظر رکھو، کہاں جا رہے ہیں، کیوں جا رہے ہیں، کن کے ساتھ اٹھ بیٹھ رہے ہیں. میرے بھائی اللہ سے ڈرو، اللہ سے ڈرو. اور نعوذ باللہ اگر اسی حالت میں، حادثات بھی بہت ہوتے ہیں اس رات، اسی حالت میں کسی کی موت آ گئی، مرد و زن کے اختلاط میں، لڑکیوں کے فتنے میں رات گزر رہی ہے، اسی حالت میں موت آ گئی، کیا انجام ہوگا، کیا حشر ہوگا، اور ایسا شخص اللہ کو کیا منہ دکھائے گا. آج ضرورت ہے نوجوانوں میں یہ بیداری لائی جائے. اللہ کا شکر ہے ہم یہ نہیں کہتے کہ کالجوں میں پڑھنے والے سارے نوجوان ایسے ہیں، نوجوانوں میں دینی شعور بھی آ رہا ہے، کالجوں میں پڑھنے کے باوجود اپنے دین، ایمان، عقیدے، جوانی کی حفاظت کرنے والے، استقامت والے نوجوان بھی الحمدللہ ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں، لیکن وہیں لہو و لعب میں مصروف اور لہو و لعب میں مشغول نوجوانوں کی ایک بڑی تعداد بھی ایسے موقعوں پر نعوذ باللہ سڑکوں پر رقصہ نظر آتی ہے، تو دل خون کے آنسو روتا ہے. دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو، آپ سب کو زندگی کے کسی بھی شعبے میں یہود و نصارہ کی روش پر چلنے سے بچائے. اللہ ہم سب کو قانون محمدی پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، شریعت محمدی پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، کتاب و سنت پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. حضرات بھولیے مت، مسجد سے جاتے ہوئے ڈائلسس کے مریضوں کا تعاون کرتے ہوئے جائیں، تعداد بڑھ چکی ہے، 190 پر 5 مریضوں کو اب ماہانہ تعاون دیا جا رہا ہے، جس کا خرچ ماہانہ 1,80,000 پر 5,000 ہے. آج کے خطبے کا چندہ ان کے لیے خاص کیا گیا ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ ڈائلسس کے مریضوں کا جاتے ہوئے تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.